खुश आमदीद नाज़रीन एक बार फिर। और नाज़रीन सुबह हिदायत का आज का ये खुसूसी प्रोग्राम है हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की जश्न वलादत की मुनासबत से। और कुछ ही देर में हम आपकी कॉल्स खोलेंगे। बहुत से ऐसे फ़रामीन, बहुत से ऐसे अहकामात मौला इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के हैं कि जिनको एक को भी अपना के हम अपनी ज़िंदगी को बेहतरीन अंदाज में गुजार सकते हैं, ना सिर्फ इस ज़ाहरी जो दुनिया है उसके बाद भी, और बल्कि आखिरत के वक्त भी, और आखिरत के जो तमाम मराइल हैं अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की मोहब्बत के साथ हम बेहतरीन अंदाज से उससे गुजर सकते हैं। तो कुछ ही देर में आप भी कॉल्स खोलेंगे, आपकी कॉल्स भी हम खोलेंगे। एक फरमान है मौला का और बेहतरीन हमारे लिए एक मशले राह है कि एक दूसरों के साथ ताल्लुकात किस तरह से रखने हैं, रख रखाव और सलूक जो है वो किस अंदाज का होना चाहिए। मौला इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम का फरमान है कि मुसलमान मोमिन का दूसरे मुसलमान मोमिन की तरफ मोहब्बत भरी निगाह से देखना भी इबादत है। तो सुबहान अल्लाह, इतनी बड़ी एक फ़जीलत है कि देखना, मिलना, मुसाफ़ा करना, तोहफ़े ताहफ़े देना, ये तो बहुत सी फिर आगे का काम है, लेकिन मोहब्बत भरी निगाह से देख लेना भी ये बहुत बड़ी एक इबादत का काम है। और हम अफसोस के साथ कि अब हम एक्टर बहुत अच्छे हैं ना कि मोहब्बत भरी निगाहें बना ज़रूर लेते हैं, दिल में अंदर वो कुछ और होता है। तो कल कुछ इस किस्म का हम टॉपिक भी रखेंगे। जी हाँ, जी हाँ, दिल में कुछ हो और मुंह पे कुछ हो कि मुंह पर बहुत अच्छे हम बने होंगे कि मोहब्बत भरी निगाह, क्या हम ऐसा लगेगा कि इससे अच्छा और इससे सगा मेरा और कोई है ही नहीं। और बाद में पता चलता है कि जो उसके फिर कारस्तानियाँ पता चलती हैं। तो बहरहाल जो सच्ची नीयत के साथ देखें ना कि छोटे छोटे अमाल अगर हम सच्ची नीयत और खुलूस के साथ बजा लाएंगे तो फिर उसकी बहुत बड़ी एक फ़जीलत है और सवाब की बहुत बड़े मुकाम तक पहुंच जाती है। बस होना यही चाहिए कि हम सच्चे दिल और कुदूरत के बगैर, तो अगर सच्ची निगाह से, मोहब्बत भरी निगाह से देखेंगे तो ये एक इबादत है। और आप भी अगर कोई इन्फॉर्मेशन देना चाहें। बिल्कुल फारूक भाई, मैं छोटा सा वाक़या सुनाना चाहती थी। जैसे कि आप पहले ही बयान कर चुके थे कि इमाम सैयदुस्साजिदीन, सैयदुस्साबिरीन और इमाम को बीमारी करबला भी कहा जाता है। उनके वसीले देखे, दुआएं भी, जब किसी के सेहतियाबी की स्पेशली दुआ होती है तो ये कहते हैं कि बीमारी करबला का वास्ता सदका। तो मैं एक छोटा सा वाक़या बयान करती चलूँ। ताउस यामानी कहते हैं कि मैंने आधी रात काबे के पास हिजरा इस्माइल के नज़दीक इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम को देखा कि जाए नमाज बिछाई हुई है और मुसलसल ये ज़िक्र पढ़ रहे हैं, ए मेरे परवरदिगार, तेरा बंदा, तेरा मिस्कीन और फ़कीर तेरी बारगाह पर हाज़िर है। ताउस यामानी कहते हैं कि इसके बाद जब भी मुझे कोई परेशानी, बलाओ, मुसीबत या फिर बीमारी होती तो नमाज़ पढ़ता और सजदे में जाकर इमाम अलैहिस्सलाम के जुमले तकरार करता, मुश्किल हल हो जाती और बीमारियां शफा में बदल जाती। माशाल्लाह, इतना खूबसूरत उन्होंने बयान किया है कि इमाम हर वक्त, हालांकि वो तो इमाम थे ना, उनको भी ये था कि वो खौफ इलाही में रहते थे कि भाई मुझे भी अपने चीज़ की तौबा करनी है। और इमाम से ये भी है कि वो जब भी कोई काम किया करते थे सजदा शुक्र ज़रूर अदा किया करते थे। और यहाँ भी ये वाक़या बयान हुआ है कि मेरे परवरदिगार, तेरा बंदा, तेरा मिस्कीन, तेरा फ़कीर तेरी बारगाह में हाजिर है। तो और ये हम जैसे गुनाहगारों को एक जीने का ढंग सिखा रहे हैं, तो खुद बहुत तो सारी मासूम चीज़ें है मिलती हैं हमें कि हम अगर वो अपनाएं ना तो वाकई हमारी ज़िंदगी जो है वो सीधी राह पे आ जाए, बदल सकती है, बिल्कुल बदल सकती है। लीजिए, कॉल्स का सिलसिला हम शुरू करते हैं। आज के पहले कॉलर आ चुके हैं और बहुत ही मुझे आज का जो सेट है पीछे लिखा हुआ मौला सज्जाद का खूबसूरत नाम, हरे और ये पीले जो एक रंग की इम्तजाज है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। हमारी जो एडिटिंग टीम है हम उनको भी मुबारकबाद पेश करते हैं। जी, कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, अस्सलाम वालेकुम। कोई बात नहीं, आप दोबारा आ सकते हैं। और एक और मौला का फरमान है कि ए अल्लाह, मुझे इस लग़ज़िश से महफूज रख कि मैं फ़कीर को अपने से पस जानूं और मालदार को अपने से आला और बरतर जानूं। सुभान अल्लाह, कितना बड़ा मैसेज है कि हम थोड़ा सा अगर कोई स्टेटस में नीचे है, इवन कोई रिश्तेदार भी है, खूनी रिश्तेदार रिश्ता है, अगर उसके साथ उसका कोई वो स्टेटस नहीं है, उसके वो नौकरी, वो मुकाम नहीं है, या वो पेरिस फ्रांस में नहीं है, पाकिस्तान में ही है। आजकल बहुत डिफरेंस हो रहा है ना कि खानदान के लोगों को कह दिया जाता है कि तो हमारे लेवल का नहीं है, हमारे स्टैंडर्ड का नहीं है, तोड़ दे, राब्ता ही तोड़ दे, नाता तोड़ दें, खत्म हो जाता है, आपने ऊपर से राब्ता जो है वो सब खत्म हो जाते हैं। बिल्कुल सही। तो ये मौला ने इस तमाम काम से अपने आप को महफूज करने की जो बात की है, तो वो खुद माशाल्लाह, वो तो खुद इस चीज़ के लिए भेजे गए थे कि हमें महफूज रखने का एक गुर बताएं और सारा वो एक तरीक़ाकार बताएं।
تو یہ ہمیں کس انداز سے ہم نے اپنے آپ کو محفوظ رکھنا ہے، یہ بہت بڑی بات ہے. ہم کہنے کو تو ہم کہتے ہیں مولا کہ ہم ماننے والے ہیں، لیکن یہ چیزیں مولا کی مانے تو تب بات ہے. یہ ایک اور کالر ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ہمارے ساتھ کون کہاں سے بات کریں؟ ہمارے ساتھ کون کہاں سے؟ آپ کی کال ڈراپ ہو گئی، کوئی بات نہیں، بہرحال چلیں آپ دوبارہ بھی آ سکتے ہیں. پوری دنیا بھر میں ماشاءاللہ ایک جشن کا سما ہے. ایک اور کالر آنے کی کوشش تو کریں، دیکھتے ہیں آن ایئر بھی آپ آتے ہیں کہ نہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب محمد فروخ صاحب، میں محمد کو لندن سے بول رہا ہوں. جی مہربانی، بہت شکریہ محترم جناب محمد آپ کو اور بیٹی مریا کو معذبہ کے ساتھ سلام عرض کرتا ہوں، وعلیکم السلام. اور محبت بڑی نگاہ سے آپ لوگوں کو دیکھتا ہوں. کیا یہ بات یہ کہ محبت لوگوں کے دلوں میں نہیں اتری بالکل صحیح، تو محبت نگاہ میں کیسے آئے گی؟ صحیح بات. اللہ تعالیٰ کے نبی نے لوگوں کو محبت سکھائی ہے پیسے دے کر، اور اپنے آپ کو قربان کر کے لوگوں کو بتایا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے محبت کس طرح کی جا سکتی ہے. تو فروخ صاحب محبت لوگوں کے دلوں میں نہیں اتری تو نگاہوں میں کیسے آئے گی؟ میں دعا کرتا ہوں کہ ہر انسان کو پتہ چل جائے کہ محبت کیا ہے. محبت ہے کہ خدا ہے، محبت ہے کہ عبادت ہے، محبت سب کچھ ہے. سچائی میں خدائی ہے اور سچ خدا ہے. بات یہ ہے کہ جس آدمی کے پاس محبت آ گئی ہے وہ کامیاب ہو گیا، اور جس کے پاس نفرت آ گئی ہے وہ فیل ہو گیا. تو فروخ صاحب میں زین العابدین کی ولادت کی سب مومنوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ لوگوں کے دلوں میں اللہ تعالیٰ کے نبی کی محبتیں آ جائے اور اہل بیت کا احترام آ جائے، تو تاکہ یہ لوگ دنیا میں اور آخرت میں بھی کامیاب ہو جائیں. دعا یہی ہے کہ محبت کرنا سیکھو. محبت ایک بہت بڑی عبادت ہے. محبت کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بنایا تاکہ لوگوں کو پتہ چل جائے کہ عشق کیا چیز ہے اور عشق کیسے کیا جاتا ہے. اسی کے ساتھ جاننا چاہتا ہوں اور آپ شہزادوں کو موقع بری نگاہوں سے دیکھتا ہوں اور آپ لوگوں سے پیار بھی کرتا ہوں. حقیقت یہ ہے کہ ٹیلی فون کے ذریعے سے آپ کو پتہ چل جانا چاہیے کہ میرا پیار سچا پیار ہے، اس میں کوئی ملاوٹ نہیں. اسی کے ساتھ جاننا چاہتا ہوں اور آپ شہزادوں کو اور آپ کی پوری ٹیم کو ادب کے ساتھ سلام اور آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اللہ حافظ جناب. اللہ حافظ. بہت شکریہ محترم محمد یعقوب صاحب. بالکل صحیح بات ہے کہ ہمیں آپ کی آواز سے ہی، آپ کی فیلنگ سے ہم محسوس کر لیتے ہیں کہ بالکل آپ جو محبت رکھتے ہیں ہمارے ساتھ اور جو ہدایت ٹی وی کے ساتھ آپ کی محبت ہے، بالکل یہ ناقابل ایک یہ نہیں کہ اس کے لیے الفاظ ہمارے پاس واقعی نہیں ہیں. تو اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. اور دل کی اصل بات جیسے اپنے یعقوب صاحب نے کہا کہ دل میں ہی اگر محبت نہیں ہوگی تو پھر وہ منہ پہ کیسے آئے گی، مسکراہٹ کیسے آئے گی. تو یہ بہت ضروری ہے کہ دلوں کو صاف رکھیں. جی ہاں وہ تو ہے، وہ اس کے لیے ہم کا بالکل نمبر 1 جا رہے ہیں. ایک اور کالر ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فاروق بھائی مسلسل سے بات کر رہا ہوں وارفور سے. بہت شکریہ. آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں بیٹی کو بھی. شاہ صاحب آپ دوبارہ اعتراض کریں گے کہ میں ایک دفعہ نام پوچھ چکا ہوں، دوبارہ پوچھ رہا ہوں. ضرور میں پوچھیں. سریا یا سریا نام بتایا تھا بیٹی نے. ان کا نام ہے مستنصر حسین تارڑ. ہاں بالکل. اس نے پولیس والا جب کہنے لگا نا یار تمہیں بک کرتے ہیں تو اس نے اپنا نام بتایا تو کہا جب نام نہیں آتا تو اس نے کہا چلو یار میرا نام یہ ہے متلزل الزما تارڑ. جی یہ مشکل سا. جی ہماری سسٹر نے بریحہ نام بتایا. بریحہ عباس. بریحہ بی. جی بسم اللہ بسم اللہ. آپ کا ووٹ مسترد ہو جائے گا. فریحہ کو نہیں، بریحہ. فریحہ ہماری بہن پہلے پروگرام کر چکی ہے صبح دائیں. گپ شپ ہے شاہ صاحب. جی بسم اللہ بسم اللہ. جی بسم اللہ. مولانا سجاد علیہ السلام کی مبارکباد پیش کرتا ہوں آپ کے ظہور کی. دیکھیے مولا کے فرامین بہت ہیں. جناب کا لقب جیسا کہ ظاہر ہے آپ سید الساجدین، وہ عبادتوں والوں کے، وہ عبادت گزاروں کی وہ زینت. تو آپ کے 2 فرامین پیش کرنا چاہوں گا. بسم اللہ. ایک دفعہ ایک آدمی نے آپ کو سلام کیا تو آپ نے جواب دیا لیکن منہ پھیر دیا. تو اس آدمی نے پوچھا کہ مولا میں قسم کھا کے کہتا ہوں نہ میں کربلا میں آپ کے والد بزرگار کے خلاف لڑا اور نہ میں یزید کی فوج میں شامل تھا. تو آپ کا
اس طرح منہ پھیر لینا یا مجھ سے بے توجہی جو ہے اس کی سمجھ نہیں آتی. مولا نے فرمایا یہ تو مجھے اعجاز امامت سے علم ہے کہ تو نہ میرے باپ کے خلاف لڑا ہے اور نہ تو یزید کی فوج میں شامل تھا. جی. لیکن جب یزید کی فوجیں جا رہی تھیں تو راستے کے کنارے کچھ لوگ ان کا دل بڑھانے کے لیے کھڑے تھے, تو ان میں کھڑا ہو کر سپاہیوں کو گزرتے دیکھ رہا تھا. خاموش تماشائی بننا مجرم ہونے کے برابر ہے. اگر اور کچھ نہیں کر سکتے ہو تو عند اللہ تمہارے یہ ذہن میں رہے کہ میں اللہ کے لیے ایسا کر رہا ہوں, تو دوسرے کو بتا دینا کہ یہ کام اچھا نہیں. اس لیے نہیں کہ اس کو ٹوک کر آپ کو زیادہ عزت ملے گی. ایک بات. دوسرا, حسین بن نمیر جو جناب علی اکبر علیہ السلام کا قاتل تھا اور انہی کے جو برچھی ماری تھی حسین بن نمیر نے ماری تھی. ایک دفعہ مدینے میں وہ آپ کے در دولت پہ حاضر ہوا, پیاسا تھا, بھوکا تھا, تو مولا نے اسے کھانا کھلایا, پانی پلایا. تو جاتے وقت اس نے کہا کہ شاید آپ نے مجھے پہچانا نہیں. آپ نے فرمایا میں تجھے اس سے بہتر سمجھتا ہوں, بہتر پہچانتا ہوں جس طرح کہ ماں بچے کو پہچانتی ہے. وہ کبھی بچے کو پہچاننے میں غلطی نہیں کرتی. میں تجھے بہت پہچانتا ہوں, لیکن تو چونکہ گھر پہ آ گیا ہے, میرے گھر پہ ہے, وہ تیرا کام تھا, یہ میرا کام ہے. تو اس لیے سبق یہ ہے مولانا نے دیا کہ اگر کوئی غلطی بھی کرتا ہے, اس کی ہزار ناراضگیاں ہیں, تو اگر آ جائے تو پنجابی میں کیا کار آیا ہما جایا. بہرحال اللہ تعالیٰ میں توفیق دے کہ ہم ائمہ تارین کے فرامین سے عمل بھی کر سکیں. باتیں کہنے کی ہیں, لیکن میں بار بار یہ اس بات کو میں اجاگر کرنا چاہوں گا, اور میں بطور کوئی معلم یا بطور اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں, میں ذکرن کہہ رہا ہوں جس میں سب شامل ہے. میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ ایسی ہونا چاہیے. میں چونکہ اس پہ بہت سے لوگوں کی کال سے یہ تاثر ملتا ہے کہ وہ خود بالکل دلے ہوئے ہیں. ایسا نہیں ہوتا ہے. ہم سب ایک ہی کشتی کے سوار ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے. لرننگ پروسیس میں چل رہے ہیں. بہت مہربانی, دعا میں یاد رکھیں. مولا خوش رکھے. بہت شکریہ شاہ صاحب واٹ فورڈ سے آپ کی محبت کا اور اس دل لگی کا بھی. بالکل صحیح بات ہے کہ اس کا مطلب یا جو اقوال شیئر کرنا, اس کا مطلب تو ہے سارے مل کے رہنمائی حاصل کریں. یہ کوئی بھی نہیں ہے کہ ہم بس اس کام سے, اس پروسیس سے نکل چکے ہیں, پاس ہو چکے ہیں. دیکھیں ہر جو شاہ صاحب نے بھی خاموش تماشائی بننے سے متعلق کہ بندے ضرور کہ یہ انہوں نے کسی مارکے میں شمولیت کی ہو, جو بالکل خاموش رہے ہیں یا بالکل انہوں نے وہ راستہ ہی نہیں چنا جو اہل بیت علیہ السلام کا, یا ان کی حمایت میں قدم نہیں بڑھایا, تو وہ بھی ان سے بھی منہ پھیر دیا جائے گا. یعنی میسج یہی ہے اس فرمان کا. اگلے کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام فاروق بھائی, علی مدد. جی مولا علی مدد, اشتیاق بٹ صاحب, شکریہ بھائی. جی ہماری بہن کو بھی میرا بہت بہت سلام. وعلیکم شاہ السلام. صاحب کی پوری گفتگو سنی, آپ کی باتیں سنی. اللہ تعالیٰ آپ کی شاہ صاحب کی توفیقات میں اضافہ فرمائے. شاہ صاحب کو صحت و سلامتی دے. آپ کی ہدایت ٹی وی کو اللہ پاک ترقی عطا فرمائے. مولانا حضرات کو, علماء حضرات کو اللہ پاک صحت سلامتی دے. آج کے دن کی بہت بہت مبارک ہو آپ کو, پوری امت مسلمہ کو. لیکن ایک گلہ رہتا ہے فاروق بھائی امت مسلمہ سے, جو یہ کہتے ہیں کہ ہم نبی کا کلمہ پڑھتے ہیں, ہم نبی کی اولاد سے پیار کرتے ہیں, جگہ جگہ لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں کہ کتنے شعبان معظم, رجب یہ دن گزرے, میں نے نہیں دیکھا, شاید کسی نے دیکھا ہو کہ کوئی ہمارا برادران, ہاں جو مخلص لوگ ہیں, جن کو اہل بیت سے محبت ہے, وہ سچی محبت کرتے ہیں, کوشش کرتے ہیں کہ ان کے راستے پہ چلا جائے. لیکن فاروق بھائی کچھ لوگ کہتے ہیں کہ چلا جائے, لیکن میں بار بار یہی کہتا ہوں کہ انسان کو کوشش تو ضرور کرنی چاہیے نا, کہ کل یہ نہ ہو کہ آپ اللہ کے سامنے شرمندہ ہوں, لیکن آپ اللہ کے سامنے یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے کوشش کی ہے, ہم اس غلط کام سے دور ہوئے ہیں, ہم نے کوشش کی ہے, ہمیں جس طرح حکم ملا ہے ہم نے ہر کوشش کی ہے کہ جو غلط کام ہے اس کو چھوڑا جائے. لیکن یہ لوگ ممبروں پہ جا کے اپنی روٹی اور اپنے پیسوں کے چکروں میں سارا کچھ بتا کے ان پہ جھوٹ بول دیتے ہیں اور اپنا کام کر جاتے ہیں. لیکن آگے جو عوام بیٹھی ہوتی ہے, آگے جو لوگ بیٹھے ہوتے ہیں, پتہ نہیں چلتا. یہ ان کو جواب دینا پڑے گا یا جو ممبر پہ آ کے جھوٹ بولتے ہیں ان کو دینا پڑے گا. یہ تو وقت ہی بتائے گا. جب انسان اس دنیا سے چلا جاتا ہے
تو صرف اور صرف اعمال ہی ساتھ جاتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر اعمال اچھے ہوئے تو پھر ہمارے معصومین اور ہمارے ائمہ اور ہمارے نبی ہماری شفاعت فرمائیں گے, ورنہ بہت ہی مشکل ہے, کیونکہ ہم جس گھڑی سے گزر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں سلامت رکھے اور یہ خوشیاں بھی نصیب فرمائے. اور ان خوشیوں کے ساتھ ساتھ فاروق بھائی کربلا کا غم نہیں بھولنا چاہیے, کیونکہ یہی ہماری یاد ہے, یہی ہماری سوچ ہے, یہی ہمارا کام ہے, یہی سب کچھ ہے. اگر وہ بھول گئے تو پھر آپ کو خوشیاں بھی آپ کو یاد نہیں رہیں گی. لیکن پاکستان کے حوالے سے بہت سی دعائیں بھی ہیں. اللہ پاک پاکستان کی ریاست کی, پاکستان کے عوام کی حفاظت فرمائے. ایک قطع آپ کے ساتھ شیئر کر کے اجازت چاہوں گا, لیکن شیان حیدر کرار سے گزارش ہے سیاسی چکروں سے باہر آ جائیں, کیونکہ شبان معظم کے جشن پورے پاکستان میں دیکھیں کس طرح منائے جا رہے ہیں. اور یہ جو یزیدی ٹولہ ہے, یہ ابو سفیانی ٹولہ ہے, یہ تاک لگائے ہوئے ہیں کہ کیا کریں. لیکن انشاءاللہ الحمدللہ امام زمانہ ہمارے ساتھ ہیں. جس طرح علماء کرام فرماتے ہیں شہادت ہمارا ورثہ ہے, بس سوچنا چاہیے کہ اس ورثے کے ساتھ ساتھ ہماری حفاظت ہمیں خود کرنی چاہیے. حسب حسین سے ہے یا نسب حسین سے ہے, حسب حسین سے ہے یا نسب حسین سے ہے, جو کربلا کو نہ سمجھے وہ کب حسین سے ہے. نبی نے خود یہ کہا ہے کہ میں حسین سے ہوں, نبی نے خود یہ کہا ہے کہ میں حسین سے ہوں. نبی کا جو بھی پتہ ہے وہ اب حسین سے ہے. دوام یوں ہی نہیں خاک کربلا کا نصیب, یہ خاک وہ ہے کہ جس کا ادب حسین سے ہے. عطا کے باب میں دستے عطا ہیں دستے حسین, عطا کے باب میں دستے عطا ہیں دستے حسین, طالب کے باب میں میری طلب حسین سے ہے. تو امام سجاد علیہ السلام کی بہت بہت مبارک ہو. انہی ائمہ سے لو لگائے رکھو, یہ دنیا بھی آپ کی سنور جائے گی, وہ دنیا بھی سنور جائے گی. یہ امیری غریبی یہ چھوٹے موٹے یہ کام چلتے رہتے ہیں. فاروق بھائی دعاؤں میں یاد رکھے گا. اللہ پاک آپ کو ہماری بہن کو تمام علماء کرام سے تو سلامتی دے. خدا حافظ. خدا حافظ. مولا علی مدد. اشتیاق بٹ صاحب بہت مہربانی, لوٹن سے آپ شامل ہوئے. تو بس یہی بات, دو قسم کے افراد کے آپ نے ذکر کیا نا, ایک وہ کہ جو ممبروں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, حقیقت ان کو پتہ ہے, نہیں بتا رہے, وہ اپنے ذمہ داری خود وہ اپنا جواب دیں گے آخرت میں. اور ایک وہ لوگ جو آج کے دور میں, چلیں آج سے 50 سال پہلے 40 سال پہلے جب میڈیا یا اویئرنیس کم تھی, رسائی بھی کم تھی, علم کم تھا, وہ بات اور تھی کہ آگے لوگ بیٹھے ہیں, جو بھی سن لیا اس پر یقین کر لیا. اب جو نیچے لوگ بیٹھے ہیں, تقاریر سننے والے ہیں یا جن کے پیچھے نماز پڑھنے والے ہیں, وہ بھی اپنے آپ کو بھیڑ بکریاں نہ سمجھے کہ بس انہوں نے بتا دیا اس پہ یقین کر لیا. اب یہ تو آنکھیں کھول کے چلنے والا ایک سلسلہ ہے, کان کھول کے چلنے والا ایک سلسلہ ہے. اور جو بھی کہیں سے بھی آپ سنیں, یہ نہ دیکھیں کہ آج جو ہم دن منا رہے ہیں, ہاں جی یہ تو شیعہ منا رہے ہیں, لوگوں نے بس اس وجہ سے بھی کہ اتنا زیادہ نفرت پیدا کر دی گئی ہے کہ مومنین کے ساتھ, شیعوں کے ساتھ, کہ جو بھی وہ کر رہے ہیں وہ تو ہم نے نہیں کرنا. تو اس حوالے سے تو وہ اپنا نقصان کر رہے ہیں. آپ چھوڑیں, آپ تو جس کی آپ نے پیروی کرنی ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ ہستی ہے کہ وہ تو رحمت للعالمین ہے. آپ چلیں اپنے طریقے سے وہ دن منا لیں, اپنی خوشی کا انداز اپنا منا لیں. جب غم کے ایام آتے ہیں آپ اپنے انداز سے غم منائیں, لیکن کوئی محبت کا کوئی نظر تو آئے کہ جی محبت ہو رہی ہے. جی ایک اور کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. السلام علیکم, آپ لائیو آ چکے ہیں. آپ جی بسم اللہ. جناب مولانا ملک یعقوب صاحب. بسم اللہ. بسم اللہ. بھائی اور بڑھیا بیٹی میری طرف سے آپ کو سلام ہو. وعلیکم السلام. سجاد سید الساجدین زین العابدین علی ابن الحسین کی ولادت باسعادت پر آپ کو ہدیہ تبریک, اور آپ کی وساطت سے جملہ معصومین سادہ معصومین, خاص طور پر امام زمانہ اجل اللہ فیض شریف کی خدمت میں ہدیہ تبریک اور تہنیت, اور علماء کرام اور مومنین اور سامعین کی سلام اور مبارک. سبحان اللہ. خیر مبارک. فاروق بھائی, اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں یہ سعادت نصیب فرماتا رہے, اور ہم اسی طرح معصومین کے غم میں غم اور خوشی میں خوشی مناتے رہیں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں اس عمر کے اس مرحلے پر کہ ہم سے کچھ مجرمانہ غلطیاں ہو رہی ہیں اور اس کے ہم مرتکب ہو رہے ہیں کہ ہم نے سیرت ائمہ طاہرین علیہ السلام کو تفصیل سے نہیں پڑھا. اگر دنیا کے تمام مصائب اکٹھے کیے جائیں تو جتنے مصائب اور کڑے امتحانوں سے جناب سید سجاد گزرے ہیں, کوئی نبی بھی ان مصائب سے نہیں گزرا. سب سے زیادہ کڑا وقت اور کڑی امتحان اور کڑی مصیبتیں جناب سجاد علیہ السلام پر آئیں, جو
35 साल मुसलसल खून के आंसू रोता रहा, और जब भी पूछा जाता था कि मौला आपको किस बात का ज्यादा गम है, क्या आपके बाप की शहादत पर, क्या आपने भाई अली अकबर की शहादत पर नहीं कहा? शहादत तो हमारी करामत है, हमारे लिए शहादत है। मुझे शाम का दुख कभी नहीं भूलेगा, मैं कब्र भी नहीं भूलूंगा। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमें वो बसारत और बसीरत अता फरमाए और तौफीक अता फरमाए मुझ समेत, कि हम सैयद सज्जाद अलैहिस्सलाम की सीरत को पढ़कर उस पर अमल करते हुए कायम आले मोहम्मद अजल्लल्लाह फजल शरीफ के हुजूर सुखरू होकर पेश हो सके। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया जनाब मौलाना मलिक याकूब साहब। बेहतरीन बात, बहुत अच्छे अंदाज में व्यूवर्स आ रहे हैं। कुछ तो वो लोग माशरे में हमें नज़र आते हैं कि जो बिल्कुल इस हवाले से ऐसा लगता है कि वो इस दुनिया में है ही नहीं या बहसियत नाम के ही मुसलमान हैं, और मौलाना मलिक याकूब साहब ने उन लोगों के हवाले से थोड़ी सी हमें तवज्जो दिलाई है कि जो हम खुद हैं, कि हम खुद जो मौला के मानने वाले हैं, मुजरमाना गफलत ये हम सब की है कि हम गलतियों पे गलतियां करते चले जा रहे हैं। जो आइमा मासूमीन के हयात तैयबा हैं उस पर हम गौर व फिक्र नहीं कर, हम सुनते ही चले जा रहे हैं, सुनते चले जा रहे हैं, अमल एक भी नहीं है, निकाल देते हैं। कोई भी अब जैसे सोबत की बात हुई है या जो भी आपने वो सुनहरी बात के वर्ड था, फिर एक दूसरे को मोहब्बत भरी निगाह से देखने की बात हुई है, तो ये बहुत बड़ा। और एक और फरमान मौला का कि अताए परवरदिगार पर कनात करने वाला गनी लोगों में से है। तो हमारा तो तमा ही ख़त्म नहीं होता, हम तो एक से और फिर 2 से 3, 3 से उसको दुगना और ज़रब देने के मसले में लगे हुए हैं। लेकिन जो कनात करने वाला है कि जो भी मौला परवरदिगार का दिया है बस उस पर कनात करेंगे, अपना टाइम गुजारेंगे, तो वो गनी लोगों में से शुमार हो रहा है। वो ये मौला फरमा रहे, मौला इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम। तो ये तमाम चीज़ें हम वाकई आपकी मलिक साहब सही बात कि मुजरमाना गफलत है और ऐसे लोगों की कड़ी ज़्यादा सज़ा है। मैं समझता हूँ कि जिनको कोई पता ही नहीं है, अब मुझे ये पता है कि इसमें जहर है, मैं पी लूँ, मुझसे बड़ा बेवकूफ़ कोई नहीं होगा। सही है, मुझे यहाँ भी मरूंगा उस अंदाज में और आखिरत में भी पकड़ा जाऊंगा कि तुमने खुदकुशी कर ली है। और एक ये कि मुझे लाइल्मी थी, पता ही नहीं था, ये गिल साहब ने कुछ मिला दिया तो मैं पी लिया, ये बात और है। तो ये है, अब ये हमारे पास है, अब हमें पता है कि क्या अच्छा है क्या बुरा है, तब भी हम बुरे की तरफ जाएंगे तो हमारी यहाँ भी रुसवाई है और आखिरत में भी रुसवाई है और बहुत बुरा अंजाम है। और कुछ लोगों को अब भी नहीं पता चले, हालांकि ये मानना बहुत मुश्किल है कि इस दौर में नहीं पता, लेकिन चले नहीं पता, उनकी और किस्म का जो है कोई अंजाम होगा। लेकिन जिन्हें पता है, जिन्हें अवेयरनेस है, शाह साहब अपने मलिक साहब ने बिल्कुल सही कहा, मुजरमाना गफलत पता इंसान आजमाता है एक दफ़ा, तो एक दफ़ा में पता चल जाता है कि इंसान कैसा है कैसे नहीं, फिर जानबूझ के उस सोबत में ढलता रहता है, सोबत में जानबूझ के भी करता रहता है। पता है कि ये बुराई है और ये गलत चीज़ है, लेकिन हम कोशिश नहीं करते ना उसको सही करने की, हम करते रहते हैं उस पर मुस्तकिल। ये समझते हैं कि हमारे अभी बहुत जिंदगी पड़ी है, छूट है, ढील दी हुई है, वो अल्लाह ने ढील दी है। हमें ये नहीं पता कि इस वक्त हम यहाँ हैं, अगले घंटे में होंगे नहीं होंगे, अगले लम्हे का नहीं पता। अब सऊदी अरब का वाकया, ब्रेक का भी भाई बता रहे हैं कि बल्कि लाहौर में एक त्यारा गिरा है, वो तो शहीद पायलट हो गए हैं, लेकिन एक मकान के ऊपर त्यारा गिरा है। तो वो मकान में हंसते बसते जो लोग थे उनको क्या पता है कि ऊपर से त्यारा आ गिरेगा। एक पुल के नीचे गाड़ी खड़ी है, कोई 8-10 बंदे, उसके ऊपर ट्रक आ गिरा है, सैलाब आ रहे हैं, जल्जले आ रहे हैं, नागहानी अमवात हो रही हैं, चलता फिरता जो बंदा है एक्सीडेंट हो जाता है तो इंसान बिल्कुल पल का पता नहीं है। तो लीजिए नाज़रीन, ब्रेक का वक्त है और इन अयाम में बहुत सोचो विचार करके और ख़ास तौर पे ऐसे प्रोग्राम्स में हम इसका ज़्यादा बात करते हैं कि जिसमें उलमा कराम हमारे साथ नहीं होते, तो हमारी कोशिश होनी चाहिए कि उनके बगैर हम किस अंदाज से उनका जो सबक हमें पहुँचा है, इमाम मासूमीन का जो एक तरीक़ाकार उन्होंने हमें बताया है, हमने कितना अपनी ज़िंदगियों पे लागू किया है। ये थोड़ा सा अपने आप को चेक करने का मौका है हमारे लिए। एक और भी बात करेंगे इस पर भी, आपकी भी बात सुनेंगे छोटी सी ब्रेक के बाद।